گزشتہ شب وزیر صحت پاکستان ظفر مرزا کی جانب سے اس بات کی تصدیق کی گئی کہ پاکستان میں کرونا وائرس کے 2 کیسز موجود ہیں، جس کے بعد لوگوں کی بڑی تعداد اپنی احتیاطی تدابیر اپنانے کے لیے ماسک کی ڈیمانڈ کرتے ہوئے مارکیٹس کا رخ کر رہی ہے۔ فی الوقت میں لاہور کی ایک ایسی ہی ہول سیل مارکیٹ میں موجود ہوں، جہاں پہ ہم نے دیکھا کہ لوگوں کی بہت بڑی تعداد ہر دکان پہ جا رہی ہے، لیکن یہ ماسک نایاب ہو چکے ہیں۔ جبکہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی جانب سے جو ہدایات جاری کی گئی ہیں، اس کے مطابق یہ عام سرجیکل ماسک کے بجائے N95 ماسک کے استعمال کو یقینی بنانے کا کہا گیا ہے۔ N95 ماسک وہ ماسک ہے جو عام سرجیکل ماسک کے بنسبت تھوڑا موٹا ہوتا ہے، جس سے بیشتر جراثیم کو روکا جا سکتا ہے۔ فی الوقت یہاں پہ مارکیٹس میں یہ صورتحال ہے کہ ماسک اول تو نایاب ہے، اور جہاں سے مل بھی رہا ہے وہاں سے تقریباً 650 روپے کا یہ ماسک دستیاب ہے، جبکہ یہ 2 روپے کا ملنے والا سرجیکل ماسک بھی اس وقت 20 سے 25 روپے میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ میڈیکل سٹورز میں میں گیا ہوں، ون بائی ون گیا ہوں ساروں کے پاس، کسی ایک بندے نے یہ نہیں کہا کہ میرے پاس ماسک ہے، ہر کسی کے پاس ماسک ختم ہوا پڑا۔ کیا بات ہے، یہ کیوں نہیں دیتے؟ فارن کنٹریز میں دیکھ لیں، جب ان کا کوئی ایسا مسئلہ پڑتا ہے وہ مفت میں دے دیتے ہیں چیزیں، پاکستان میں کیوں نہیں کرتے یہ لوگ؟ ماسک چاہیے ہمیں اپنی پروٹیکٹ کے لیے، ماسک چاہیے، مارکیٹ میں نہیں اویلیبل، میں نے 1 گھنٹہ ہو گیا میں ڈھونڈ رہا ہوں، مجھے نہیں ملا۔ یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے، کائنڈلی پینک اور پین لے کے اسے پرووائڈ کیجیے عوام کو، یہ عوام کی ضرورت ہے۔ ماسک ہمیں تو عمرے پہ جانے کے لیے چاہیے، فلو وغیرہ سے بچنے کے لیے بھی، کوشش تو ہم کر رہے ہیں کہ N95 N99 مل جائے، لیکن ابھی تک تو ہمیں سرجیکل ماسک بھی نہیں مل رہا ہے۔ کوشش تو کر رہے ہیں N95 ہی مل جائے، بہتر ہے وہی، کیونکہ آگے، کیونکہ ہم خود بھی ڈاکٹرز ہیں تو ہمیں آگے اپنی ہاسپٹل میں بھی چاہیے ہوتا ہے، لیکن یہاں مل ہی نہیں رہے ماسک۔ نئی بیماری نکلی ہوئی ہے کرونا وائرس، اس کی وجہ سے شارٹ ہو گئے ہیں، یہاں تک کہ ہمارے پاس ڈیلی کے جو ہے نا 100-150 مریض، یہ بھی میں کب بتا رہا ہوں، یہ ماسک کے لیے یہاں پہ لینے آتے ہیں اور ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے۔ N95 تو وہ مل نہیں رہا، ایک بار یہاں پہ شاپ ہے اندر تو وہاں سے پتا کیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ 500 کا پر ایچ پیس، 500 کا۔ ڈرگ انسپیکٹر آئے ہیں، ڈرگ انسپیکٹر نے باؤنڈ کیا ہے یہ جو سرجیکل کی شاپس تھی کہ آپ جو ہے یہ 1 پیس سے زیادہ نہ دیں، پھر یہ رکے ہیں، پھر انہوں نے جو اپنا جو سیل ہے اس کو سٹاپ کیا ہے، یہ ہوا ہے۔ آپ کی 100% امپورٹ تھی چائنا سے، چائنا سے ہی امپورٹ بند ہوگی۔ دوسرا، پھر چائنیز نے فرسٹ اٹمپٹ جب انہوں نے کیا، جب ان کے کرونا وائرس نے اٹیک کیا، انہوں نے سارے کا سارا ماسک آپ کا اپنے امپورٹ کر لیا اپنے ملک، تو پاکستان سے سارا ختم ہو گیا۔ انہوں نے ایز اے گفٹ کیا ہے، باقی وہ ماسک ہے نہیں کسی کے پاس۔